چھن کہین کیا تمہیں ضرورت چھن کہین بیس بہ واریا پریشان لوگ بس وائی گس نہیں کن پہ واپس گھر گاندربل پہ پریز اچھا مسئلہ یہ لڑکی یہ گئی بٹوار دہ مز گو تن پہ ونس تین آئی نہیں کھیل گئی ٹور دہ اہن تمس گئی ٹور دہ یہ ٹوٹل اتھی یہ خاندانی امس ناؤ افروزا مالس ناؤ بشیر احمد شاہ روزان سوپور ناگپور یہ گئی مے مان ث بٹوار تمہیں پہ گئی مان ث گھرے ووم مے دوں بہ گھس بوئس نش امس بوئس وو دن یہ چیری کھین ٹھیک مہر وس نس پہ شک البتہ اہس وچ یہ کال یہ بٹہ مانہ تو امہ تویرا ولس ات کیا ون تویرا ولس موت ٹول اس کرے مے آل سو ٹول سہ ہاتھ سہ نس ون پہ اتھی یہ وچ مے کال بٹہ مانہ یہ نس مے پتہ یہ تویرا ول کت ولس یہ سفید سفید تویرا ول یہ اورے امہ تج پہ کر گاڑی تو ٹول یہ سائڈس پالتو سائڈس بس ویت امس بیس گاڑی مجھے یہ نس اتھی یہ کھڑا ام دس ات کیا ون ام دس ات دس مے دل ہوتام تمہیں تج دن یہ سیدھی خبر کور تین پہ ونس تین کال پہ نہیں سر مین لاسٹ ڈیمانڈ سے مہربانی کر گھس مے کن پہ اتھ جائے آس یہ امس کرو سا مہربانی کر تھپ یہ سو سا مے گھر یت جائے آس یہ لال چوک آس بٹوانہ آس یہ کن تہ ہسپتال آس یہ وات مس گھر پلیس نبر کریں آج دم نمبر تو اس دمو نمبر تو دیا تھی گھو تھی دیو یہ پریس دیو یہ کیا پگہ گا پرابلم اگر مارن کرنا کن جائے تو اس کھسو قتل تو گھو سلی گری ونکس تمہوں ویت رات اور تمہوں کال دس نمبر مجھ والو امس گرک ورک امس خالی بوئے تمہیں بوئس ناؤ مشائے جان امس بیو کور پہل سر لکٹ بوئے تمہیں شائے جان ناؤ تو بس گئیس تور امس بوئن سو بٹ تک دن یہ کہین کیا تمہیں ضرورت چھ کہین بیس بہ واریا پریشان لوگ بس وائکس میں کن پہ واپس گھر